جو حضرات پیچھے بیٹھے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ممبر کے قریب تشریف لے ہیں اور پیچھا رہے ہیں. اب میں درخواست کر رہا ہوں ذاکر ہدایت حاجی نسیم عباس صاحب سے کہ وہ ضمن ممبر ہو اور فضائل و مسائل محمد و آل محمد بیان فرمائیں. بر محمد و آل محمد غلام تر صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم خاک ہے لیکن یہ نور رکھتے ہیں.
Ah!
ہو گیا چاند منٹ ذکر مسائل جڑے اس دیت جنائے ہو علی دیتی نے کو من کی مقام دیا بہت